अल्लाहु तबारक व तआला फी किताबिहिल हकीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतियुल्लाह व अतियुर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम सलवात पर दरूद ज़हमत नहीं, इज़्ज़त है, एहसान नहीं, ईमान है, गुनाहों का कफ़ारा है, रिज़्क़ में कसरत का बाइस है, खुशनूदी आले मोहम्मद की दलील है, रहमत परवरदिगार के नज़ूल की सनद है, मिलके बाआवाज़े बुलंद सलवात इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस है कि अगर कोई बंदा मोहम्मद और अहले बैत मोहम्मद पर दरूद भेजे, पहले दरूद भेजे, फिर 400 साल तक चुप रहे, 400 साल के बाद दोबारा दरूद भेजे, फरिश्ते कहते हैं बंदा खुदा अभी तो पिछले दरूद का सवाब भी हम लिख रहे हैं, मिलके बाआवाज़े बुलंद सलवात खुदावंद आलम सैयद-ए कौनैन के लाल के सदके में इस अजीम तरीन इबादत को अपनी बारगाह में शर्फ कबूलियत अता फरमाए। जितने बीमार हैं, बीमार करबला का वास्ता मौला सबको शफाए कुल्ली, जितने बे औलाद हैं, बीबी रुबाब की उजड़ी झोली का वास्ता मौला सबको औलाद दरीदा। आज के दौर की सबसे अहम दुआ कोशिश करना, सारे आमीन कहना, खुदावंद करीम उस वक्त तक किसी भी अलीउल वलीउल्लाह पढ़ने वाले को मौत न दे जब तक वो कब्र ज़हरा फरजंद ज़हरा की ज़ियारत न कर। इनके सलवात भेज दीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। सामीन ग्रामी कदर इरशाद रब्बुल इज़्ज़त हो रहा है, अतियुल्लाह व अतियुर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम। लेकिन इससे पहले एक जुमला भी आया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालों। मुसलमानों से गुफ्तगू नहीं हो रही, ईमान वालों से हो रही है। क्या गुफ्तगू हुई? 3 हुक्म जारी हुए, अतियुल्लाह व अतियुर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम। अल्लाह की अताअत करो, रसूल की अताअत करो और उलिल अम्र की अताअत करो। ये 3 अताअतें अल्लाह की तरफ से है, मौलवी वाली अताअत शैतान की तरफ से है। अल्लाह की अताअत करो, रसूल की अताअत करो और उलिल अम्र की अताअत करो। ये जो उलिल अम्र है किबला, ये वोटों से नहीं बनता। ये जितने इकट्ठे हो जाए, 6 इकट्ठे हो जाए, 36 इकट्ठे हो जाए, ये वोटों से नहीं बनता। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है, इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ खलीफा, इन्नी जाइलुन मैं बनाऊंगा, फिल अर्ज़ खलीफा जमीन पे एक खलीफा। पता चला खलीफा अल्लाह बनाता है, 36 चोर मदीने में इकट्ठे होके नहीं बना सकते। उलिल अम्र वोटों से नहीं बनता, उलिल अम्र तख्त आ जाने से नहीं बनता, उलिल अम्र ताज पहन लेने से भी नहीं बनता, उलिल अम्र मोहम्मद को बेटी दे देने से भी नहीं बनता। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूलल्लाह, नारे हैदरी, या अली। उलिल अम्र इल्म से भी नहीं बनता। इल्म से बंदा आलिम तो बन सकता है, उलिल अम्र नहीं बन सकता। अल्लाह ने कुरान में टोटल 29 चीजों को अम्र फरमाया है। अम्र का मतलब है दीन, अम्र का मतलब है अक्ल, अम्र का मतलब है बारिश, अम्र का मतलब है रिज्क, अम्र का मतलब है हवा, अम्र का मतलब है सूरज, अम्र का मतलब है चांद, अम्र का मतलब है कज़ा व क़द्र, अम्र का मतलब है जिंदगी, अम्र का मतलब है मौत, अम्र का मतलब है पूरी कायनात। अब देखना ये है उलिल अम्र होता कौन है, उलिल अम्र के पास अख्तियार कौन कौन से हैं। उलिल अम्र वो होगा जो बारिश बरसा सकता हो, जो हवाएं चला सकता हो, जो सूरज पलटा सकता हो, जो रिज्क बांट सकता हो। सलवात भेज दीजिए। बंदे परेशान हो गए, मैं कुरान की तिलावत करता हूँ, कोशिश करता हूँ मैं अमर को साबित करूँ। कुरान फरमाता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यसअलूनका अनिर रूह। ऐ मेरे हबीब, ये तुमसे पूछते हैं रूह क्या है, इनसे कह दीजिए कुल रूह मिन अम्र रब्बी, रूह मेरे अल्लाह का अम्र है।
अब उलिल अम्र वो होगा जो मार भी सकता हो, जिवा भी सकता हो। है किसी ऐरे गैरे नत्थु खैरे मौलवी में ये ताकत कि वो किसी मुर्दे को जिंदा करे, जिंदा को मुर्दा करे तो वो सामने आए। क्योंकि मुज्तहिद होने का दावा आसान है, मौजज़ा करके दिखाना मुश्किल है। मौजज़ा तो किबला तब होगा जब उसका अमर पे अख्तियार होगा। जिसका अमर पर अख्तियार नहीं वो उलिल अमर नहीं। जो उलिल अमर नहीं उसकी बैत हराम है। किबला मजलिस हुसैन है, मिंबर रसूल है। हुसैन की कब्र समझ के हाथ रख के कसम खा के फिक्र अर्ज करता हूं, अगर मैं झूठ बोलूं खुदा इसी जगह को मेरी कब्र बना दे। इससे बड़ी कसम नहीं है मेरे मजहब के अंदर। किबला चूंटी भी चलती है ना तो वो भी एक लाइन के अंदर चलती है। अगर इसकी लाइन के अंदर हल्का सा हाथ मार दिया जाए तो उधर वाली उधर रुक जाएगी, इधर वाली इधर रुक जाएगी। फिर ये चलेंगी कैसे? इनका यासूब चलेगा। वो अपनी जबान से अपने लुआब की खुशबू से सिराते मुस्तकीम बनाएगा। बाकी चूंटियां उस खुशबू को सूंघते हुए चलेंगी। जो खुदा छोटी सी चूंटी को बगैर हाथी के नहीं छोड़ता वो इतने सारे इंसानों को गुनाहगार मुल्ला के पीछे कैसे छोड़ सकता है? मैं आया मजलिस पढ़ने, मुझे किबला ने कहा शाह साहब आप आगे चले और किबले को खुद रास्ते का पता ना हो। क्योंकि गैर मासूम होना इस बात की दलील है कि गैर मासूम से गलती हो सकती है। और जिससे गलती सरजद हो वो उलिल अम्र नहीं हो सकता। जो उलिल अम्र नहीं हो सकता उसकी अताअत कतन वाजिब नहीं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के घर फरिश्ते आ गए। उलिल अम्र का मतलब है बेटा। फरिश्ते आए, आके कहने लगे अल्लाह ने तुझे बेटा अता किया है। हजरत सारा परेशान हो गई, घबरा के कहने लगी मुझे बेटा कहाँ से पैदा होगा? मैं बूढ़ी हो चुकी हूँ, मैं ज़हीफ़ा हो चुकी हूँ। फरिश्तों ने कहा अल्लाह अपने अमर से बेटा अता फरमाएगा। मैं बूढ़ी हो चुकी हूँ। हमारे घरों की औरतें माए किबला तब तक बन सकती हैं जब तक महाना निजासत वाला निजाम चलता हो। अगर ये निजाम बंद हो जाए औरत माँ नहीं बन सकती। अपने अपने घरों में जाओ, जिस मुज्तहिद की तौज़ीउल मसाइल मिलती है उठा के देखो, हर तौज़ीउल मसाइल में मुज्तहिद ने ये मसला लिखा है कि औरत माँ कब तक बन सकती है। फिर आगे लिखा है गैर सैयदजादी माँ बन सकती है 50 साल तक तकरीबन। फिर आगे लिखा हुआ है सैयदजादी माँ बन सकती है 60 साल तक तकरीबन। अब मैं उन बेगैरत मुल्लाओं से पूछता हूँ अगर सैयद और तुझ में कोई फर्क नहीं तो ये 60 साल का फर्क कैसा? जो बेगैरत ये समझते हैं सैयदजादी उम्मती के लिए हलाल है। तेरी नौ अलग है, उनकी नौ अलग है, उनका मुकाबला न कर। वो मुकद्दस खानदान और है, तू और है। अब मैं कोशिश कर रहा हूँ समझाने की, बात में डंके की चोट पे कर रहा हूँ, डर मुझे किसी का नहीं है क्योंकि मैं अपने लफ्ज लफ्ज का जामिन हूँ, हवाला देने के लिए तैयार हूँ। और बाप कब तक बनेगा? अल्लाह कुरान पाक में फरमाता है इन्ना खलकनल इंसाना मिन नुतफतिन। जब तक निजाम नुतफा मौजूद है मर्द बाप बन सकता है। बाप बनेगा नुतफे से। अब मैं पूरे मजमे से सवाल करता हूँ, इंसान तो बनता है नुतफे से, ये हजरत ईसा कौन है? फरमाइएगा, मैंने नतीजा मिंबर पे देना है, खिताबत छोड़ दूंगा, गलत कहूँ मुझे टोक दीजिएगा, ये असूल खिताबत है। आखिर थोड़ा सा इल्म मैं भी रखता हूँ सैयदा की जूतियों का सदका। मौलवी कहता है
کہ یہ ہم جیسے ہیں. اللہ کہتا ہے کہ ماں بنے گی اس وقت تک جب تک نظام نجاست موجود ہو، باپ بنے گا جب تک نظام نطفہ موجود ہو. یہ حضرت عیسیٰ کیسے آئے دنیا میں؟ تجھے حضرت عیسیٰ کی تخلیق سمجھ میں نہیں آئی، تجھے علی کی تخلیق کیسے سمجھ میں آ جائے؟ اللہ اکبر. یا رسول اللہ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اگلا مسئلہ بھی حل کرتا ہوں. ماں شکم جو ہے نا، شکم حمل، یہ 4 مہینے تک چھپ سکتا ہے. 4 مہینے کے بعد عورت حمل نہیں چھپا سکتی، کیونکہ عورت کی حیت اس رنگ میں تبدیل ہوتی ہے، دیکھنے والا دور سے کہہ دیتا ہے یہ حاملہ ہے. جس دوپہر حضرت موسیٰ دنیا میں آئے، صبح کو بھی حضرت موسیٰ کی ماں کو LHVs دائیاں مل کے گئیں، شام کو بھی مل کے گئیں، کیونکہ فرعون کو جادوگروں نے ذائچہ لگا کے بتایا تھا کہ ایک آنے والا ہے جو تیری حکومت کو تہس نہس کر دے گا، تیرا ستیہ ناش کر دے گا. فرعون نے کہا اور کوئی نشانی، انہوں نے کہا بنی اسرائیل سے آئے گا. فرعون ڈرتا رہا بنی اسرائیل سے، موسیٰ آ گیا دریائے نیل سے. 4 مہینے تک حمل چھپ نہیں سکتا. 4 مہینے کے بعد موسیٰ کی ماں، جس دن موسیٰ دنیا میں آیا، صبح کو بھی فرعون کی مقرر کردہ دائیاں مل کے گئی، شام کو بھی مل کے گئی. دوپہر میں ہوئی حضرت موسیٰ کی ولادت، حضرت موسیٰ کا ظہور ہوا، اللہ کا نبی دنیا میں آیا. دوپہر کا لفظ میں نے کیوں کہا؟ پہلے تو کتاب گواہ، پھر قرائن گواہ، کیونکہ تندور میں آگ دوپہر کو جلتی ہے. موسیٰ کی ولادت ہوئی، موسیٰ کی ماں نے جلتے تندور میں موسیٰ کو پھینکا. بابا باقر شاہ جی، فرعون لعنتی ضرور ہے لیکن لائق داد بھی ہے. کیسے؟ جادوگروں کی بات مان گیا کہ حجت خدا کا ظہور ہونا ہے. کتنا بے غیرت ہے مولوی، 12ویں کی بات نہیں مان، ہماری بات نہیں مان رہا کہ 12واں آئے گا. نبیوں کا سلطان فرما کے گیا میرا بیٹا آئے گا، علی کہہ کے گئے میرا بیٹا آئے گا، حسن کہہ کے گئے، حسین کہہ کے گئے، محمد باقر کہہ کے گئے، زین العابدین کہہ کے گئے. کسی کی بات مولوی کی سمجھ میں نہیں آتی کہ 12واں آئے گا. ہر مکتبہ فکر اس بات پہ متفق ہے کہ 12ویں نے آنا ہے. کچھ کہتے ہیں کہ پیدا ہوگا، کچھ کہتے ہیں کہ پردہ غیبت میں ہے. جو یہ کہتے ہیں کہ 12واں پیدا ہوگا خاندان حسب و نسب نہیں بتا سکتے، اس لیے یہ روایت جھوٹی ہے. جو یہ کہتے ہیں کہ پردہ غیبت میں موجود ہے، یہ ہے فقہ اہل بیت، تو وہ یہ بھی بتاتے ہیں کہ ہاشمی بھی ہوگا، سید بھی ہوگا، علوی بھی ہوگا، حسنی بھی ہوگا، حسینی بھی ہوگا، فاطمی بھی ہوگا. فرعون لعنتی صحیح لیکن لائق کی داد بھی ہے. تجھے موسیٰ کی ولادت سمجھ میں نہیں آئی، فخر موسیٰ سمجھ میں کیسے آئی؟ یہاں پہ ہندوستان کا ایک شاعر کہتا ہے علی کے باب میں یوں تو میرا دل کیا نہیں کہتا، نصیری جس طرح کہتا ہے میں ویسا نہیں کہتا، مگر کچھ سرحدیں ملتی ہوئی محسوس ہوتی ہیں. علی کو وہ خدا کہتا ہے، میں بندہ نہیں کہتا. علامہ اقبال کہتا ہے تو نے فتویٰ لگانا ہے تو علامہ اقبال پہ لگا، مجھے مقصر وارے میں نہیں نصیری وارے میں ہے. اگر نصیری پہ فتویٰ لگانا ہے تو سب سے پہلے علامہ اقبال کو لگاؤ. تقریر میری ویڈیو ہو رہی ہے، حوالہ دینے کے لیے میں تیار ہوں. اقبال کہتا ہے از ہوش کے مگر بے ہوشم، گویا کہ نصیری یہ خاموشم. میں ہوش میں بھی رہ کے بے ہوش ہوں کیونکہ میں چپ کیا ہوا نصیری ہوں. اگر میں بول پڑوں، آج کچھ لوگ بیمار ہو گئے، اتنے بیمار ہو گئے ان کی بیماری ڈاکٹروں کو سمجھ میں نہیں آتی. کیوں؟ علی کے فضائل سنتے ہیں، فتویٰ ٹھک. فتویٰ وہی بندہ لگائے گا جو جاہل ہے. عالم فتویٰ نہیں لگائے گا، یہ صاحب علم بندہ بات اچھی نہیں لگے گی چپ کر جائے گا، اگلے گا نہیں چپ کر جائے گا. فتویٰ جاہل کی طرف سے لگے گا. علی کے فضائل سنتے ہیں، فتویٰ لگا دیتے ہیں ٹھک. اب ہم کہتے ہیں کہ علی کے کتے
جی اللہ نے انہیں اچھا خاصا انسان بنایا ہے، یہ اپنے آپ کو علی کا کتا کہتے ہیں. عجیب لوگ ہیں شیعہ، سمجھ میں نہیں آتی. میں نے کہا مولوی میں تجھ سے معذرت کرتا ہوں، مولا سے معذرت کرتا ہوں، واقعتاً ہمیں علی کا کتا نہیں کہنا چاہیے، کیونکہ نہ ہماری جرت ہے نہ ہماری اوقات. علی کا کتا تو قلندر ہے، شہنشاہ رند. قلندر کا حسب و نسب جسے نہیں پتا وہ بھی پھر اپنے آپ کی ولدیت میں شک کرے. آوارہ ماؤں کی نجس اولادوں سے میری گفتگو ہے ہی نہیں. میں پڑھتا بھی صرف شیعوں کے لیے ہوں. کوئی مکتب فکر میرے ساتھ اگر متفق نہیں نہ ہو، مجھے کسی کو اپنے ساتھ لے کے چلنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ میں نے 12ویں کو ظہور شکل دکھانی ہے. میں کالا منہ نہیں دکھانا چاہتا. رندوں کا شہنشاہ، سلطان دولت پور کا نواسا، باپ کا نام ہے ابراہیم کبیر الدین مجاب. یہ ابراہیم اس کے باپ کا نام ہے کبیر الدین مجاب. مجاب کا مطلب ہے کہ جب یہ روزہ حسین پہ جاتا، زری مظلوم کربلا کے ساتھ کھڑا ہو کے کہتا السلام علیکہ یا ابن رسول اللہ. جب بھی یہ حسین کو سلام کرتا، زری سے آواز آتی علیکہ السلام یا ابراہیم کبیر الدین. اور صرف یہ نہیں سنتا، زری میں جتنے زوار ہوتے سارے اس کا جواب سنتے. اس کے ساتھ لقب پڑ گیا ابراہیم کبیر الدین مجاب. قلندر کے والد کا لقب پڑ گیا. ایک دن یہ آیا مظلوم کربلا کی زری پہ، زری کی جالی کو پکڑ کے کہتے ہیں السلام علیکہ یا ابن رسول اللہ. اندر سے مظلوم کربلا نے سلام کا جواب دیا. جواب دینے کے بعد کہتا ہے، فرمایا کہ اے ابراہیم تو جا، تیرا کام ختم ہو گیا ہے. سلطان دولت پور تیرا انتظار کر رہا ہے، اس کی بیٹی سے تیرا عقد ہوگا. میں حسین ہو کے کہہ رہا ہوں، جعفر طیار کے پروں کا صدقہ تجھے شہباز مقدر میں ملے گا. پروں کا صدقہ جنت میں پرواز بھی کرے گا، دنیا میں پرواز بھی کرے گا. سلطان دولت پور چلا، مروان سے چلتا ہوا یہ دولت پور پہنچا. جیسے ہی دولت پور پہنچا، سلطان نے اپنی بیٹی سے اس کا نکاح کروایا. قلندر دنیا میں آیا. جب قلندر دنیا میں آیا، قلندر جب عالم جوانی میں پہنچا، عالم جوانی میں پہنچنے کا بعد جب قلندر مرشد کے دربار میں پہنچا تو 5.25 لاکھ ولی اللہ غدیر کی یاد میں وہاں موجود تھے. علی کے نوکر علی کا نعرہ لگاتے ہوئے وہاں بیٹھے ہوئے تھے. قلندر نے آ کے مرشد کے قدموں پہ ہاتھ رکھا. ہاتھ رکھنے کے بعد مرشد نے کہا کہ کوئی ایسا میرا مرید ہے جو اس کڑا کے اندر چھلانگ لگائے. تاریخ نے تو ایک ولی کا نام لکھا، لیکن کئی ولی دوڑے. نقوی بخاریوں کی جد آگے بڑھے. قلندر نے قدموں پہ ہاتھ لگا کے فرمایا قبلہ معذرت، آپ کی پشت میں 1.25 لاکھ ولی ہیں، مجھے اجازت دیجیے میں جاتا ہوں. نقوی بخاریوں کا جد جلال الدین سرخ پوش بادشاہ پیچھے ہٹا. قلندر نے غوطہ لگایا، کڑھا کے اندر گیا. سب سے کم نے لکھا 2.5 مہینے، زیادہ سے زیادہ روایت ملتی ہے 13 سال کی. 13 سال تک علی کا نوکر. نیچے مرید آتے، تیل گرم ہو رہا ہے، آگ جل رہی ہے، لکڑیاں جلاتے، علی حق کا نعرہ لگاتے ہوئے قلندر آگ میں مگن رہا. 13 سال کے بعد مرشد نے کہا نکلا، اب لال ہو گیا ہے. نکلا، لال ہو گیا ہے. علی کا کتا کڑا سے باہر آیا. جیسے ہی کڑا سے علی کا کتا باہر آیا، میں بتانا چاہتا ہوں ہمیں کوئی معیار نہیں ہے علی کا کتا کہنے کی. میں تجھے علی کا ایک نہیں 10 کتے گنواؤں گا آج. بلا وجہ کی ضد کرنی ہے تو شیعوں سے کرو، ضد بنتی نہیں ہے. اب قلندر کڑا سے باہر آیا، تاج قلندری سر پہ آیا. قلندر کے بارگاہ کے میں موجود درخت کے پتوں سے آوازیں آنا شروع ہو گئی. ہاذا قلندر، ہاذا قلندر، ہاذا قلندر. قلندر نے اپنے بازوں کو اٹھا کے ہوا میں تول کے کہتا ہے حسین نے کہا تھا پر دوں گا. جیسے ہی قلندر کے ذہن میں یہ بات آئی، بازو پر بن گئے. علی کا لال شہباز بن کے اڑنے لگا. جیسے ہی شہباز نے پرواز شروع کی، ولیوں نے پوچھنا شروع کر دیا قلندر تو ہے کون؟ کہنے لگا زمین چھوٹی ہے، رتبے بڑے ہیں. کہنے لگے رتبہ کیا ملا ہے؟ سب سے پہلے کہنے لگا حیدریم.
واہ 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 جیو واہ میں حیدری ہوں، قلندرم میں قلندر ہوں، مستم میں مست ہوں. یہ تو 6 شعر دنیا کے سامنے مشہور ہوئے. 900 شعر ہے قلندر نامے کے اندر. سارے شعر پتہ چل جائیں لوگ کافر ہونے کا فتویٰ لگانا شروع کر دیں گے. قلندری کمر اندر بستم، میں نے قلندری کمر میں باندھی ہوئی ہے. از ازل علی از ازل اللہ گفتم، روز ازل سے یہ میرا نعرہ ہے. یا میں اللہ کو جانتا ہوں یا علی کو جانتا ہوں. جیو القلندر پرواز کرتا گیا، رتبے بتاتا گیا، پرواز ہوتی رہی، رتبے بتاتا رہا. یا رتبے بتاتا بتاتا قلندر پہنچا عرش پہ. 7ویں آسمان پہ جب عرش پہ پہنچا، عرش کے پائے سے قلندر کا سر ٹکرایا. فرشتوں نے پوچھا تو ہے کون؟ جیسے ہی قلندر سے فرشتوں نے پوچھا تو ہے کون، قلندر نے نیچے دیکھا زمین پر، نجف میں علی کی زری نظر آئی. علی کا روزہ جیسے ہی علی کے کتے کو نظر آیا، پروں کو سمیٹا، زمین پہ غوطہ زن ہوا. غوطہ زن ہونے کے بعد سر لگا علی کی چوکھٹ پہ. چوکھٹ پہ چیخ کے کہتا ہے سگے کوئے شیر یزدانم. لوگوں نے پوچھا قلندر تو دروازے کا کتا کیوں نہیں ہے؟ کہتے ہیں میں دروازے کا کتا نہیں ہو سکتا. دروازے پہ سلمان کھڑا ہے، ابو ذر کھڑا ہے، مقداد کھڑا ہے، کمبر کھڑا ہے. سگے کوئے شیر یزدانم، میں علی کی گلی کا کتا ہوں. لے ایک کتا آ گیا. اب دوسرا سنیے قبلہ. شیخ توسی علیہ رحمہ، یہ وہ مجتہد ہے جب یہ دنیا سے جانے لگا تو اس نے وصیت کی کہ مجھے کاظمین میں دفن نہ کرنا، کربلا میں دفن کرنا. اسے غش آئی تھوڑی دیر کے بعد. جب جیسے اسے غش آئی، میرا 7واں امام اس کے خواب میں آیا. خواب میں آ کے کہتا ہے توسی تجھے میری شفاعت پہ یقین نہیں؟ تو نے یہ وصیت کیا کہ کربلا میں دفن کرنا، کاظمین میں نہ کرنا. اس کا غش سے افاقہ ہوا بستر مرگ سے. آنکھ کھولی، کہتے میری وصیت بدلو. ساتھ کھڑے ہوئے لوگوں نے پوچھا قبلہ ابھی تو آپ نے وصیت کی تھی کہ مجھے کربلا میں دفن کرنا. کہنے لگا نہیں، مجھے کربلا میں دفن نہ کرنا، مجھے کاظمین میں دفن کرنا. پوچھنے لگے آقا کیسے؟ کاظمین میں. کہتے ہیں مجھے 7واں امام میرے خواب میں آیا ہے. آ کے کہتا ہے تجھے میری شفاعت پہ یقین نہیں؟ یہ وہ مجتہد ہے جو شیعہ کی 4 کتابوں میں سے 2 کا لکھنے والا ہے، شیخ توسی علیہ رحمہ. آج بھی جاؤ وادی السلام کے ساتھ ایک دروازہ ہے مولا علی کے روزے کے پاس، باب توسی. کسی زوار سے پوچھو کہ شیخ توسی کی قبر کہاں ہے، وہ آپ کو دکھائے گا. اس کی قبر کے اوپر ایک آیت لکھی ہوئی ہے. اس نے وصیت کی تھی کہ میری قبر کے پتھر کے اوپر یہ آیت لکھنا. وہ آیت سننا کون سی ہے؟ اور ان کا کتا ان کے دروازے پہ چپ چاپ بیٹھا رہا. آیت ہے سورہ کہف سے. ان کا کتا ان کے دروازے پہ چپ چاپ بیٹھا رہا. خواجہ معین الدین چشتی نظامی دلی والے، یہ کاظمی سید زادہ ہے. اس کی مزار کے سرحانے پہ لکھا ہوا ہے، فارسی کا شعر ہے، ترجمہ پڑھ دیتا ہوں. یا علی اگر تیری گلی کے کتے کا بچا ہوا کھانا مجھے نصیب ہو جائے، کائنات کے کسی بادشاہ پہ میری تک ہی نہیں بڑھتی. تو مان علی تب بھی علی ہے، تو نہ مان علی تب بھی علی ہے. تیرے ماننے سے علی بڑھتا نہیں، تیرے نام ماننے سے علی گھٹتا نہیں. تیرے ماننے سے علی، ہم تیری منتیں نہیں کرتے کہ علی کو مان، علی کا ایک ووٹر بڑھ جائے گا. ہمارے کاغذوں میں ووٹر کی کوئی اہمیت ہی نہیں. تو مان علی تب بھی علی ہے، نہ مان علی تب بھی علی ہے. ساری دنیا علی کو چھوڑ دے، علی کا جاتا کچھ نہیں. جسے علی چھوڑ دے اس کا رہتا کچھ نہیں. بس قبلہ، اللہ نے جو آل محمد کو عطا کیے وہ سارے فضائل تھے، امت نے جو انہیں دیے وہ سارے مسائل. ایک واقعہ مجھے یاد آ گیا. کتاب کا نام ہے جذب القلوب. یہ کتاب بابا جی کم کی چھاپ ہے، چھوٹا سا کتابچہ ہے. صاحب جذب القلوب لکھتا ہے کہ مدینے کے اندر ایک دن ایک سوالی
सवाल करता हुआ दर सैयदा पे पहुंच गया। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। फजाइल नहीं, ये अभी मसाइब में तब्दील होगा। जैसे ही दर सैयदा पे सवाली पहुंचा, अल्लाह के नाम पे कुछ दो, उस दिन खाना सैयदा में कुछ देने के लिए नहीं था। सैयदा ने अपनी चादर उठाई, बाहर सलमान बैठा हुआ था दरवाजे पे चादर लेके आई। बीबी कहती है सलमान ये चादर बेच के जो भी मिलता है सवाली को दे दे। चादर ततहीर को सलमान लेके गली में चला। जज्बुल कलूब लिखता है कि सलमान के गले में इतनी ताकत नहीं थी कि लोगों को कहता कि ये सैयदा की चादर है, ले लो। जो भी आगे मिलता सलमान चादर करता, लोग देख के आगे चले जाते। या इतने में सलमान मदीने की एक गली मुड़ा। जैसे ही सलमान मदीने की एक गली मुड़ा, एक यहूदी के घर का दरवाजा खुला, अंदर से राहिब दौड़ता हुआ निकला। बूढ़ा राहिब था, मिन्नत करके कहता है सलमान ये जो चादर तेरे हाथ में है, मिन्नत लाई इस चादर को थोड़ी देर के लिए यहाँ लेके खड़ा हो, मेरे पास पुराने अंजील और तौरात के नुस्खे पड़े हैं। मैं इस चादर पे जो नुस्खे लिखे हुए हैं मैं उनको तौरात और अंजील से मिलाना चाहता हूँ। सलमान चुप करके खड़ा हो गया। अंदर राहिब गया, तौरात और अंजील के नुस्खे लेके आया। बाबा बाकिर शाह जी तवज्जो कीजिएगा, ये जुमला जाया नहीं होना चाहिए। जैसे ही सलमान के पास वो राहिब पहुंचा, सलमान ने चादर ततहीर के नुस्खे को पढ़ना शुरू किया, राहिब ने मिलाना शुरू किया। कुछ देर के बाद राहिब कहता है सलमान मैं ये चादर खरीदूंगा लेकिन इसे हाथ नहीं लगाता, मेरी एक शर्त है। सलमान कहता है राहिब कौन सी शर्त है? कहता है पहले मुझे नबी की मस्जिद में ले चल, पहले मुझे नबी की मस्जिद में ले चल। सलमान फिर मैं इस चादर का फैसला करूंगा कि मैंने खरीदनी है या क्या करना है इस चादर का। सलमान उस राहिब को लेके मस्जिद नबवी में आया। कायनात का रसूल मिंबर पे तशरीफ फरमा था। जैसे उस चादर को देखा, देखने के बाद रसूल के कदमों पे गिर के कहता है खुदा की कसम कायनात का रसूल इस चादर पे जो नुस्खे हैं वही तौरात के नुस्खे हैं, वही अंजील के नुस्खे हैं, मुझे कलमा पढ़ा मुसलमान कर। जैसे ही राहिब मुसलमान हुआ, सलमान ने चादर आगे की, कहने लगा चादर ले, पैसे दे, मैंने सवाली को देने हैं। कहता है सलमान अजीब बात है, जब तक तो यहूदी था इस चादर को हाथ नहीं लगाया, अब मैंने कलमा पढ़ लिया है, अब कैसे इसको हाथ लगा सकता हूँ? बाबा जी रुलाती यही बात है। 9 लाख बगैरतों का मजमा था। अली की बेटी हर चौक में कहती थी इस चौक में चादर दे दो, अगले चौक में ले लेना। अल्लाह अल्लाह।